بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ قرآن پاک کے 11ویں پارے کی سورہ یونس شریف کی آیت 64 کا عمل ہے، جو بے خوابی، ڈپریشن، نیند نہ آنا اور اس حوالے سے بے شمار خرافات اس بات کو لے کر کسی فرد پر چلتی ہیں، اور اس وجہ سے بھی بے شمار قسم کی بیماریاں یا تو چلتی رہتی ہیں یا ساتھ ساتھ جنم لیتی جاتی ہیں۔ تحقیقی طور پر جو بات دیکھنے میں آئی وہ یہ ہے کہ کئی ایسے افراد پر بذریعہ بد عمل کوئی شیطان صفت فرد کسی دوسرے پر ایسا کوئی عمل کروا دیتا ہے جس سے وہ ظاہری طور پر دنیاوی مسئلے مسائل کا شکار ہوتے ہوتے پھر جسمانی دیگر اذیت میں مبتلا ہو جاتے ہیں، جس سے جھوٹے خواب آتے ہیں جس کا کوئی مقصد نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ کوئی غم اور فکر والی کیفیت بھی نہیں ہوتی، لیکن اس کے باوجود ہر کوئی غم اور فکر کے اندر ہی مبتلا رہتا ہے۔ کئی افراد کے خواب بند کر دیے جاتے ہیں، ان پر روحانی وظائف اور روحانی عمل کی بندش کر دی جاتی ہے، کیونکہ دشمن جو چاہ رہا ہوتا ہے وہ اپنی طرف زور لگا رہا ہوتا ہے، اور جو فرد اس بد عمل کا شکار ہو رہا ہوتا ہے وہ یا تو بغیر تحقیق کے کسی ایسے فرد کو شک کی نظروں سے دیکھنے لگ جاتا ہے جو کہ اس بد عمل کا حصہ ہوتا بھی نہیں ہے، یا وہ دیگر کئی ایسی چیزوں میں خود مبتلا ہو جاتا ہے جس کی اس فرد کو خود بھی سمجھ نہیں آ رہی ہوتی، بس وہ ادھر سے ادھر اور ادھر سے ادھر کے چکروں میں ہی مبتلا رہتا ہے، اور اس دوران کئی قسم کے حادثات اور نقصانات بھی ایسے فرد کے ہو چکے ہوتے ہیں جو افراد ایسی کیفیت میں مبتلا ہوں۔ یہ خاص الخاص نورانی عمل ان افراد کے لیے ہے۔ اب ذرا اس کی ترتیب بھی سمجھ لیں، اس آیت کو صرف 209 مرتبہ ہی کیوں پڑھنا ہے؟ کیونکہ اس آیت کے مفرد اداد کی تعداد ہی 209 ہے، نہ 208 ہے اور نہ 210 ہے، صرف 209۔ اب اس کو عملی جامہ پہنانے کے لیے لوہے کے 1.5 انچ کے کیل، 2, 11 یا 209، یہ اتنے کیوں لیے جائیں گے؟ 2 سے بات شروع ہوئی، 11 پہ آ گئی، 11 سے بڑھ گئی، 209 پہ چلی گئی، جو کوئی بھی کرنا چاہے۔ تو 209 کا مفرد عدد 2 ہے، اگر کوئی زیادہ سے زیادہ مزید آگے بڑھنا چاہے تو کیل بھی 2, 11 یا 209 ہی ہوں گے۔ اب ان کو کیسے تیار کرنا ہے اور ان کو اپنے استعمال میں کیسے لانا ہے جس سے ان دیکھے دشمن، جادوگر یا دیگر اس قسم کی حرکات کرنے والا اپنی ان حرکتوں سے باز آئے اور یہ فرد ان تمام جکڑ بندیوں سے آزاد ہو جائے اور وہ دشمن خود ہی اپنے بنائے ہوئے گڑے میں گر جائے، تو اس کے لیے ہدیہ اس کا 1000 روپیہ ہے۔ اس کو ادا کر کے جو اس عمل کو کرنا چاہتا ہے باقاعدہ طور پہ اس کو پہلے سیکھے کہ اس نے کرنا کیا ہے، کس طرح یہ کیل بنیں گے، کس طرح یہ کیل اپنا اثر اور وجود رکھیں گے، کیونکہ ہمارے یہ عملیات، تحقیق، سارا کچھ سینہ بسینہ ہے۔ یہ کتابی یا یوٹیوب پر بتانے والے یا دیگر جس طرح مارکیٹ میں یہ چیزیں چل رہی ہیں، ہماری یہ چیزیں اس معیار کی نہیں ہیں۔ اگر ہیں یا تھیں تو کسی بھی کتاب سے آج کے دن تک کسی بھی یوٹیوب سے کون کیا بتا رہا ہے اس کا حوالہ ہمیں ضرور دیں۔ لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم۔